جو ساتھی کھڑے ہیں وہ بیٹھ جائے، جو دور بیٹھے ہیں وہ قریب آ جائے، اللہ کے دین کی بات سننے کے لیے جب بلایا جائے تو ہم قریب آ جائیں۔ ہم نے اپنا گھر بار چھوڑا ہے، دوست احباب کو چھوڑا ہے، تو تھوڑی دیر کے لیے اپنی جگہ بھی چھوڑ دے بھائی، تشریف لے آئے دوست۔ سمجھدار لوگ ان کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے، آ جائے تشریف لائے۔ ہماری خطہ وار جماعتیں ماشاءاللہ پہلے سے بنی ہوئی ہیں، اپنے اپنے خطے میں ساتھیوں کو آگے بڑھائیں، جو آگے بڑھتا ہے اللہ اسے آگے بڑھاتے ہیں۔ تشریف لائے دوست۔ اور جو ساتھی ادھر ادھر کھڑے ہیں ذرا انہیں بٹھا دینا، ضروریات کے لیے ہمیں انشاءاللہ موقع دیا جائے گا، جس مقصد کے لیے ہم یہاں پہنچے ہیں اس کی تکمیل کے لیے ہم یہاں بیٹھے ہیں۔ دین کی یہ مبارک مجلسیں بار بار نہیں ملا کر ہم اس کی قدر دانی کرنے والے بنے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد۔ میرے بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، اللہ تعالی نے اس دنیا میں ہمیں اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا ہے۔ دنیا میں اللہ کو محبوب ترین بندہ وہ ہے جو اللہ کا بندہ بن کر کے جیے۔ اللہ تعالیٰ کو بندے کی بندگی بہت زیادہ پسند ہے۔ زندگی آمد برائے بندگی، اور زندگی بے بندگی شرمندگی۔ یہ زندگی بندگی کے لیے اللہ تعالیٰ نے دی ہے، بندگی کر کے جائے گا تو اللہ کے وہاں اللہ کے فضل سے انعام پائے گا، اور جو زندگی میں بندگی کے بغیر دنیا سے چلا گیا تو مرنے کے بعد والی زندگی میں سوائے حسرت اور شرمندگی کے اس کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ بندہ کسے کہتے ہیں؟ دنیا میں ہم آزاد نہیں بلکہ اللہ کے بندے ہیں۔ اللہ کا بندہ وہ ہے جو ہر حال میں اللہ کو مان کر، اللہ کی مان کر، اپنے زمانے کے نبی کو مان کر اور نبی کی مان کر زندگی گزارنے والا بنے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، جو اللہ کی مانے گا، اللہ کے رسول کی مانے گا صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے بہت بڑی کامیابی کو حاصل کر لیا۔ آج دنیا کا ہر انسان کامیابی چاہتا ہے، جوان ہو، بوڑھا ہو، مالدار ہو، غریب ہو، ہر ایک کی تگودو، ہر ایک کی محنت کا خلاصہ، ہر ایک کی محنت کا مقصود یہ ہوتا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں۔ لیکن انسان، جیسے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، خلق الانسان ضعیفا، اللہ تعالیٰ نے انسان کو کمزور پیدا کیا ہے، اس کا دیکھنا کمزور، اس کا سوچنا کمزور، اس کا سننا کمزور کمزور ہے۔ کچھ ماضی تو اسے یاد ہوتا ہے، پچھلی زندگی، لیکن آنے والا حال کیا آنے والا ہے اسے کچھ معلوم نہیں۔ اس لیے انسان اپنی کامیابی کا راستہ خود طے نہیں کر سکتا۔ دنیا میں جو لوگ اپنی کامیابی کی منزلیں خود طے کرتے ہیں،
ان کو ندامت ہوتی ہے، ان کو پچھتاوا ہوتا ہے، مالدار سمجھتا ہے کہ میں اور زیادہ مالدار بن جاؤں تو کامیاب ہو جاؤں گا، سائیکل چلانے والا سمجھتا ہے کہ اگر میرے پاس بائک آ گیا تو میں کامیاب بن جاؤں گا، بائک والا سمجھتا ہے کہ میرے پاس فور ویلر گاڑی آ جائے تو میں کامیاب ہو جاؤں گا، ٹین کے پترے ڈالے ہوا مکان اس مکان میں رہنے والا سمجھتا ہے اگر میرا مکان پکا بن جائے تو میں کامیاب بن جاؤں گا، لکھپتی سمجھتا ہے کروڑ پتی بننے سے، کروڑ پتی سمجھتا ہے ارب پتی بننے سے، ارب پتی والا سمجھتا ہے کھرب پتی بننے سے کامیاب ہو جاؤں گا، حالانکہ کامیابی اس میں نہیں ہے، کامیابی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ دلوں میں دنیا میں دلوں میں سکون اور چین عطا فرما دے، آپس میں محبوبیت اور محبتیں پیدا فرما دے، دعاؤں میں اللہ تعالیٰ قبولیت پیدا فرما دے، وقت پر اللہ تعالیٰ ہماری ضرورتوں کا تکفل فرما دے، عافیت کے ساتھ پورا فرما دے، یہ دنیا میں ہماری کامیابی ہے، مال ہے لیکن ضرورت نہیں پوری ہو رہی، اچھے بنگلے میں رہتا ہے لیکن دل میں سکون اور اطمینان نہیں ہے، بغیر نیند کی گولی کھائے ہوئے اسے نیند نہیں آتی، دلوں میں سکون چین نہیں ہے، دنیا کے اسباب اور وسائل بہت سے ہیں لیکن لوگ اس سے نفرتیں کرتے ہیں، تو چیزوں کے حاصل ہونے پر کامیابی کا وعدہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے کامیابی کے لیے دین اتارا ہے، جس کی زندگی دین والی ہوگی اللہ تعالیٰ اسے چین عطا فرمائیں گے، سکون عطا فرمائیں گے، محبت عطا فرمائیں گے، دعاؤں میں اللہ تعالیٰ قبولیت عطا فرمائیں گے، اس کی ضرورتوں کا اللہ تعالیٰ غیبی طریقے سے تکفل فرمائیں گے، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم الا بذكر الله تطمئن القلوب، ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ یہ دولت نصیب فرماتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے دلوں کا سکون، دلوں کا اطمینان اور چین تو اللہ نے اپنے دھیان میں رکھا ہے، اللہ کو یاد کرنے والے کو اللہ تعالیٰ دل کا سکون عطا فرماتے ہیں، چین عطا فرماتے، ہر موقع پر اللہ تعالیٰ اس کو اپنے دھیان میں رکھتے ہیں، مصیبت کے اوقات میں، تکلیف کے اوقات میں، اس لیے اللہ تعالیٰ کا پاک ارشاد ہے فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ، میرے بندو تم میرا دھیان جماؤ، میں تمہارے لیے دھیان رکھوں گا، اگر کوئی مصیبت کا وقت آ گیا، پریشانی کا وقت آ گیا، حالات تمہارے سامنے آ گئے، اس وقت میں تمہارا خیال رکھوں گا، اللہ تعالیٰ ہمیں ذکر کا عادی بنائے، قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بار بار اور مختلف جگہوں پر بغیر کسی لیمٹ کے ذکر کی ترغیب دی ہے، اللہ کے یاد کی ترغیب دی ہے، فرض نمازوں کے اوقات مخصوص کر دیے گئے، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، وقت کی تعین کے ساتھ رات دن میں پانچ نمازیں فرض کی گئی، دو ظہر نہیں ہے، دو عصر نہیں ہے، عصر پڑھ لی فریضہ ادا ہو گیا، مغرب کا وقت آئے گا پڑھ لیں گے فریضہ ادا ہو گیا، روزوں کے تخصیص اللہ تعالیٰ نے کر دی کہ اللہ تعالیٰ نے سال بھر میں رمضان کے روزے اللہ نے اپنے بندوں پر فرض فرمائے، پھر اس کے بعد جو اللہ تعالیٰ کا اور محبوب بننا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ سے اور قربت چاہتا ہے تو روزوں کی کثرت کرے، لیکن فرائض کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزے فرض فرمائے ہیں، مال والے پر، صاحب نصاب پر، سال پورا ہونے پر اللہ تعالیٰ نے مال کا چوتھائی حصہ فرض فرمایا ہے زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے،
اس سے زیادہ فرو نہیں ہے. اگر کوئی دے تو اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے کا ذریعہ بنے گا, اور جتنا خرچ کرے گا اللہ تعالیٰ اس پر اتنی فراخی فرمائیں گے. یہ روایت میں فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان کا مفہوم ہے انفق ينفق علیک, تو خرچ کر تیرے اوپر خرچ کیا جائے گا. لیکن ذکر کے بارے میں, اللہ کو یاد کرنے کے بارے میں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے یا ایہا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا, بہت اللہ کو یاد کرو, بہت اللہ کو یاد کرو. وسبحوه بکرۃ واصیلا, صبح اور شام اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرو, اللہ کی پاکی بیان کرو. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہمیں اس لیے بھیجا ہے تاکہ دنیا میں رہ کر ہم اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے والے بنیں. دنیا میں کوئی مخلوق ایسی نہیں ہے جو اللہ کو یاد نہ کرتی ہو. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ, کوئی مخلوق ایسی نہیں ہے جو اللہ کو یاد نہ کرتی ہو, لیکن ہم اس تسبیح کو سمجھتے نہیں ہیں. ہم سمجھتے ہیں کبوتر اپنی بولی بول رہا ہے, چکلی چڑیا اپنی بولی بول رہی ہے, مور اپنی بولی بول رہا ہے, لیکن وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سیدنا موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں حکایات قصوں میں آتا ہے کہ موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ باری تعالیٰ سے عرض کیا, اے باری تعالیٰ آپ اپنی مخلوق کو روزی کیسے پہنچاتے ہیں؟ مخلوق کی روزی کا ذمہ تو اللہ نے لیا ہے, ہم سب کی روزی کا ذمہ بھی اللہ ہی نے لیا ہے. آج تک جو جتنا ہم نے کھایا پیا ہے یہ سب کچھ اللہ ہی نے کھلایا پلایا ہے, اور آئندہ بھی جو کچھ کھائیں گے پیئیں گے وہ سب اللہ ہی کھلائیں گے پلائیں گے. اس لیے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے کے بعد پینے کے بعد ہمیں اللہ تعالی کی نعمت اور اللہ کی شکر کا اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرنے کے لیے دعائیں تلقین فرمائی, تعلیم فرمائی. اس میں ہمیں یہ بتایا الحمدللہ الذی اطعمنا, اے اللہ تیرا شکر ہے, تیری ہی تعریف ہے, تو نے ہم کو کھلایا, تو نے ہم کو پلایا, اور تو نے ہمیں مسلمان بنایا. ہمارے اپنے قوت بازو سے نہیں, میں کماتا ہوں میں کھاتا ہوں. کتنے کمانے والے ایسے ہیں, کتنے مال والے ایسے ہیں کہ ان کے دسترخوان پر سینکڑوں لوگ کھاتے ہیں لیکن وہ نہیں کھا سکتے. بیماریاں ایسے آ گئی, عوارضات ایسے آ گئے, پریشانیاں ایسے آ گئی. سیٹ صاحب آپ میٹھا کیوں نہیں کھاتے؟ میٹھا کھاؤ. نہیں میں نہیں کھا سکتا, میں شوگر کا بیمار ہوں. سب لوگ کھا رہے ان کے دسترخوان پر, وہ نہیں کھا سکتے. تو اللہ ہی کھلاتا ہے اور اللہ ہی پلاتا ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا, دنیا میں کوئی جاندار ایسا نہیں ہے جس کی روزی اللہ نے اپنے ذمے نہ لے رکھی ہو. ہر ایک کی روزی اللہ نے اپنے ذمے لے رکھی ہے, اور اللہ تعالیٰ ہر ایک کے وطن اصلی کو بھی جانتا ہے اور وطن اقامت کو بھی جانتا ہے. کون کہاں مستقل رہتا ہے اور کون کہاں ٹیمپریری رہتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کی روزی وہاں پہنچاتے ہیں. جنگل کے جانور, شیر, درندے, بھیڑیے, بغیر کسی کمائے اللہ تعالیٰ ان کو روزانہ تازہ گوشت اور تازہ خون کھلاتا پلاتا ہے. ہے ان کی کوئی دکان؟ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَكَأَيِّن مِّن دَابَّةٍ لَا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ, کتنے جانور ایسے ہیں ہم سے زیادہ کھانے والے لیکن لا تحمل رزقها, اپنی روزی روٹی کا سامان اٹھائے اٹھائے نہیں پھرتے ہیں. جو اللہ انہیں روزی دے رہا ہے وہ اللہ تمہیں بھی روزی دے رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا یقین نصیب فرمائے.
اگر اس کا کامل یقین نصیب ہو جائے تو آدمی اپنی اللہ کی بندگی میں زیادہ وقت لگائے گا اور اپنی حاجتوں اور ضرورتوں کے پورا کرنے میں اسباب کے درجے میں بوقت ضرورت اور بقدر ضرورت لگائے گا. حدیث پاک میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے لم تموت نفس حتى تستكمل رزقها فاجملوا في الطلب وتوكلوا عليه او كما قال علیہ الصلوۃ والسلام. آپ کا فرمان ہے کوئی انسان اس وقت تک نہیں مر سکتا جب تک کہ اپنی روزی روٹی اپنا دانا پانی مکمل نہ کر لے. اس لیے روزی کے حاصل کرنے میں اچھا طریقہ اختیار کرو اور اللہ پر توکل کرو. اللہ تعالی ہمیں اللہ پر اعتماد کرنے والا اور اللہ پر توکل کرنے والا بنائے. تو موسیٰ علیہ نبینا و علیہ السلام نے عرض کیا باری تعالیٰ آپ اپنی مخلوق کو روزی کیسے پہنچاتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے وحی بھیجی اے موسیٰ فلا پتھر پر لکڑی مارو. اس پر لکڑی ماری تو پتھر دو ٹکڑے ہو گیا. اس میں سے ایک اور پتھر نکلا یہ اس کے اوپر لکڑی مارو. جب اس پر لکڑی ماری تو اندر سے ایک کیڑا نکلا جیو جنتو کیڑا نکلا اور اس کیڑے کے منہ میں درخت کا ہرا پتا تھا. پتھر میں پتھر اور اس پتھر میں کیڑا اور اس کیڑے کے منہ میں ہرا پتا تھا اور وہ کیڑا اللہ کی تسبیح پڑھ رہا تھا. اللہ کی تسبیح پڑھ رہا تھا اور تسبیح میں یہ کہہ رہا تھا سبحان من یرانی سبحان من یرانی ویعرف مکانی ویرزقنی ولا ینسانی. پاک ہے وہ ذات پاک ہے وہ ذات جو مجھے دیکھ رہی ہے جس کو میرا مکان میری جگہ معلوم ہے اور وہ مجھے روزی پہنچاتا ہے کبھی بھی مجھے بھولتا نہیں ہے. اللہ تعالی ہمیں بھی اپنی یاد میں رتب اللسان رہنے والا بنائے. پیارے نبی علیہ السلام کی خدمت میں ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئے. عرض کیا اللہ کے نبی علیہ السلام مجھے کچھ نصیحت فرما دیجئے. آپ علیہ السلام نے فرمایا جس کا خلاصہ ہے کہ ہر وقت تیری زبان اللہ کی یاد میں رتب اللسان رہے. اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کھاتے پیتے ہر وقت ہماری زبان سے اللہ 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 ہی ادا ہو رہا. ہمارا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں روایتوں میں آتا ہے کان یذکر اللہ فی کل احیان. آپ علیہ السلام ہر وقت اللہ کے ذکر میں اللہ کے دھیان میں رہتے تھے. ہم اور آپ اللہ کے دھیان میں رہنے والے بنے اللہ کا ذکر کرنے والے بنے. اللہ کا ذکر دلوں کے اطمینان کا ذریعہ ہے اور اللہ کا ذکر قبر کے عذاب سے بچانے والا ہے. آپ علیہ السلام کا فرمان جس کا مفہوم ہے میں نے کوئی عمل عذاب قبر سے بچانے والا اللہ کے ذکر سے بڑھ کر نہیں دیکھا. ہاں ہم اللہ کا ذکر خوب کرنے والے بنے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی تعریف فرمائی ہے الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ذکر کا عادی بنائے. آج ہماری زبان پتا نہیں ایران توران کی کتنی باتوں کے اندر میں ملوث رہتی ہے. ہم اللہ تعالیٰ سے ذکر کی توفیق مانگے. پیارے نبی علیہ السلام نے ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ غالباً حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا تھا انی لأحبک یا معاذ. اے معاذ میں تم سے محبت کرتا ہوں تمہیں چند باتیں سکھاتا ہوں اس کو ہمیشہ یاد رکھنا کبھی بھی اسے نہ چھوڑنا. اور پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا ہر فرض نماز کے بعد اس دعا کے ذریعے سے ان کلمات کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا. اور فرمایا آپ نے یہ فرمانا یہ کہنا اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اے اللہ
تیرا ذکر کرنے پر اور تیرا شکر ادا کرنے پر اور تیری اچھی عبادت کرنے پر تو میری مدد فرما. اللہ کی مدد کے بغیر بندہ اللہ کا ذکر نہیں کر سکتا. ہم اور آپ دیکھتے ہیں گھنٹوں گزر جاتے ہیں چائے کی دکانوں پر بیٹھے بیٹھے, پتہ نہیں کیا سے کیا ایران توران کی باتیں ہمارے زبان سے نکلتی رہتی ہے, لیکن ایک مرتبہ بھی سبحان اللہ یا الحمدللہ یا لا الہ الا اللہ اللہ اکبر ہماری زبان سے ادا نہیں ہوتا ہے. ہم اللہ کو یاد کرنے والے بنے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے میرے بندے تو مجھے یاد کر, جب تو مجھے یاد کرتا ہے میں بھی تجھے یاد کرتا ہوں, اور جب تو مجھے بھول جاتا ہے میں پھر بھی تجھے یاد کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے بڑی محبت ہے, بڑا پیار ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں سے فرما اپنے بندوں کے بارے میں ان بندوں کے بارے میں فرمایا جو صبح و شام اللہ کی تسبیح اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یوں قرآن پاک میں فرمایا وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ. اے پیارے نبی جی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو ان لوگوں میں بیٹھنے کا پابند کیجئے جو صبح و شام اللہ تعالیٰ کو پکارتے رہتے ہیں. ہماری کامیابی کا راز اللہ کی اطاعت میں ہے, اللہ کی مان کر چلنے میں ہے. اور علماء نے فرمایا ہے کل مطیع ذاکر, ہر اطاعت کرنے والا اللہ کے ذکر میں ہے. نماز میں ہے گویا اللہ کے ذکر میں ہے, قرآن کریم کی تلاوت میں ہے اللہ کے ذکر میں ہے, ماں باپ کی خدمت میں ہے اللہ کے ذکر میں ہے. ہر نیکی کا کام کرنے والا اللہ کی اطاعت کرنے والا اللہ کے ذکر میں ہے. اس کے علاوہ ہماری زبان صبح و شام خاص طور پر اس کا پابند بن جائے. یہ ہماری تسبیحات جو ہمیں اس اہتمام کے لیے کروایا جاتا ہے کہ صبح شام تین تین تسبیحات پڑھنے والے بنے. یہ تسبیح خالی پوری کرنے کے لیے نہیں ہے کہ سو مرتبہ سبحان اللہ تیسرا کلمہ پڑھ لیا, سو مرتبہ درود پاک پڑھ لی, سو مرتبہ استغفار کر لیا, یہ صرف پڑھنے کے لیے نہیں ہے بلکہ اس لیے ہے تاکہ پڑھتے پڑھتے اللہ کو یاد کرتے کرتے اللہ کو یاد رکھنے والے بنے. ہاں اللہ کو یاد کرتے کرتے اللہ کو یاد رکھنے والے بنے. خلوت میں بھی جلوت میں بھی ایکانت میں آدمی ہے کوئی دیکھنے والا نہیں ہے, لیکن اس وقت میں بھی اس کا دل یہ کہہ رہا ہو الم یعلم بان اللہ یرا, کیا نہیں جانتا تو کہ اللہ دیکھ رہا ہے. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم. اللہ فرماتے ہیں اگر کوئی دو آدمی کانافوسی کر رہا ہے تو وہ دو یقین کر لے کہ دو میں کا تیسرا اللہ ہے. آج دنیا میں کسی آفس میں چلے جاتے ہیں, کسی ایسی جگہ پر چلے جاتے ہیں جہاں سی سی ٹی وی کیمرہ لگا ہوا ہوتا ہے تو آدمی ذرا تہذیب سے رہتا ہے, ادھر ادھر کی کوئی غلط حرکت نہیں کرتا. سوچتا ہے کہ میں سی سی ٹی وی کیمرہ کے سامنے ہوں, بلکہ وہاں لکھا ہوا ہوتا ہے تمہیں سی سی ٹی وی کیمرہ سامنے چھو. اللہ کرے ہمارے دل کے اندر میں یہ یقین ہو جائے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, ہر وقت یہ دھیان ہو جائے میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. حضرت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے اللہ کی اطاعت کرتے کرتے اپنے اندر میں یہ چیز اندر میں پیدا کرنی تھی, یہاں تک کہ مدینہ منورہ میں رہنے والے بڑے بڑے صحابہ کی بات تو بڑی بات تھی. اس زمانے کے جنگل میں بکریاں چرانے والا چرواہا بھی اللہ کے دھیان کے ساتھ بکریاں چراتا تھا. ہاں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک سفر میں تھے, ایک بکریا چرواہا بکریا چرا رہا تھا, دیکھا تو دوپہر کا وقت ہو گیا, کھانے کے لیے دسترخوان بچھایا اور اس چرواہے کو بھی بلایا آ جاؤ بھائی تم بھی آ جاؤ کھانا کھا لو. اس چرواہے نے کہا میرا تو روزہ ہے جنگل میں سخت گرمی کہ میرا تو روزہ ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا
ایسی سخت گرمی میں جنگل میں روزہ کہ ہاں میں اپنے ایام خالیہ کو وصول کر رہا ہوں, آج روزہ رکھوں گا, آج بھوکا کیسا رہوں گا اللہ کے لیے, کر مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ اس عمل کے بدلے میں اللہ اپنے فضل سے ہمیشہ کے لیے کھانا اور پینا میرے لیے جنت میں آسان فرما دیں گے. امتحان کے طور پر عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے یوں فرمایا, اچھا ایسا کرو یہ بکریاں تم چرا رہے ہو, ایک آدھ بکری ہمیں دے دو, ہم اس میں سے اس کو ذبح کریں گے, گوشت پکائیں گے, تمہیں بھی دیں گے, افطاری میں تمہارے لیے کام آئے گا. چرواہا کہنے لگا, جناب یہ بکریاں تو میری نہیں ہے, تو کس کی ہے؟ یہ تو میرے آقا کی بکریاں ہے. آپ نے فرمایا, اپنے آقا کو کہہ دینا بھیڑیا آیا تھا کھا گیا. تو چرواہا کہنے لگا, میرے آقا میں اپنے آقا سے کیسے کہہ دوں, فعین اللہ فعین اللہ, اگر میرا آقا نہیں دیکھ رہا ہے تو اللہ تو دیکھ رہا ہے. اللہ کرے تسبیحات پڑھتے پڑھتے بندگی کرتے کرتے ہمارے دلوں میں اللہ کا استحضار پیدا ہو جائے, اللہ کا دھیان پیدا ہو جائے, ہر قدم اٹھانے سے پہلے یہ اللہ کا دھیان پیدا ہو رہا ہو, میرا یہ قدم کا اٹھانا میرے اللہ کو راضی کرے گا یا میرے اللہ کو ناراض کرے گا. نظر کے اٹھانے سے پہلے بندہ یہ سوچے کہ میری اس نظر کا اٹھانا میرے اللہ کو راضی کرے گا یا میرے اللہ کو ناراض کرے گا. زبان کھولنے سے پہلے, بولنے سے پہلے یہ سوچے میرا یہ بول اللہ کو راضی کرے گا یا اللہ کو ناراض کرے گا. اس لیے کہ زبان کے بہت سے بول ایسے ہیں کہ پیارے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے جس کا خلاصہ ہے, بندہ آدمی کوئی بات اپنے ساتھیوں میں ہنسی مذاق کے لیے کامیڈی کے طور پر ہنسانے کے لیے کوئی باتیں کرتا ہے, بعض اوقات ان باتوں سے جہنم میں اتنا دور پھینک دیا جاتا ہے جتنا کہ آسمان سے زمین تک کا فاصلہ ہے. اللہ تعالیٰ زبان کے صحیح استعمال کرنے والا بنائے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم باتیں گفتگو کے اندر میں اللہ کے ذکر کے سوا دوسری بات زیادہ نہ کرو, اس لیے کہ اللہ کے ذکر کے علاوہ اور ایران تران کی باتیں یہ دل میں قساوت اور سختی پیدا کر لیتی ہے اور سخت دل والا جہنم میں جائے گا. اللہ تعالیٰ اس سے ہماری حفاظت فرمائے. اس لیے اللہ کے دھیان کو جمانے کے لیے ہم صبح و شام اپنے آپ کو اس کا عادی بنائے, ہر وقت اللہ کے ذکر میں رہنا ہے. لیکن قرآن کریم کے اندر میں بعض اوقات ہمیں بتایا ہے, ایک آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح واطراف النهار لعلك ترضى, سورج کے غروب ہونے سے پہلے اور سورج کے طلوع ہونے سے پہلے اللہ کی تسبیح کا اہتمام کیا جائے. اللہ کرے ہم 24 گھنٹے کے اوقات میں سے تھوڑا سا وقت نکال کر ہم اس کا اہتمام کرنے والے بنے, التزام کرنے والے بنے, اور ہم اپنے آپ کو اس کا پابند بنائے کہ کچھ دیر بیٹھ کر تھوڑی دیر اللہ کا ذکر توجہ کے ساتھ انہماک کے ساتھ اللہ کے ذکر میں مشغول رہنے والے بنے, اللہ کا ذکر کثرت سے کرنے والے بنے. یہ وہ اوقات ہے جن اوقات کے بارے میں اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے, میں عصر کی نماز کے بعد سورج کے غروب ہونے تک اور فجر کی نماز کے بعد سورج کے طلوع ہونے تک ایسی جماعت کے ساتھ بیٹھوں جو اللہ کے ذکر میں مشغول ہو, یہ مجھے 4 عرب غلام آزاد کرنے سے زیادہ پسند ہے. اور ایک روایت میں فرمایا, مجھے پوری دنیا سے جس پر سورج طلوع ہوتا ہے اس پوری دنیا سے زیادہ بہتر اور افضل معلوم ہوتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں اپنی زندگی کی قدر لانے کی توفیق نصیب فرمائے, کم سے کم ان اوقات کے اندر میں, اور پھر اپنے آپ کو اللہ کا ذکر کا عادی بناتے ہوئے ہر عمل کے پہلے اور ہر عمل سے بعد, ہر عمل کے بعد اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جن دعاؤں کی ہمیں تعلیم فرمائی ہے ان دعاؤں کا خاص طور پر اہتمام کرنے والے بنے, تاکہ اس وقت میں اللہ کا دھیان جمع رہے,
عمل کے موقع پر ایک تو یہ ہے آدمی بن کر کے عمل کرنا اور ایک یہ ہے احتساب کے ساتھ عمل کرنا کہ اس عمل پر میرا اللہ مجھے کیا دے گا ہاں اس عمل پر میرا اللہ مجھے کیا دے گا جتنا اللہ کے ذکر کے ساتھ رہیں گے اتنا شیطان اور شیطانی چالوں سے محفوظ رہیں گے اور جتنا اپنے آپ کو ذکر سے غافل کریں گے شیطان ہمارے دلوں میں وسوسہ ڈالے گا روایتوں میں آتا ہے جس کا مفہوم ہے جب کوئی بندہ گھر میں داخل ہوتا ہے تو سلام کر کے داخل ہوتا ہے اللہ کے ذکر کے ساتھ داخل ہوتا ہے تو شیطان اس سے ہٹ جاتا ہے اور جب کھانے کے لیے دسترخوان پر بیٹھتا ہے اور پھر اس کے بعد اللہ کا ذکر کرتا ہے اور مسنون دعاؤں کے ساتھ کھانا شروع کرتا ہے بسم اللہ سے کھانا شروع کرتا ہے شیطان اپنے چیلے چپاٹوں سے کہتا ہے اس گھر میں ہمارے لیے طعام بھی نہیں ہے اور اس گھر میں ہمارے لیے طعام بھی نہیں اور جس گھر کا دروازہ بغیر بسم اللہ کے کیے ہوئے بند کیا جاتا ہے اور جس میں جو کھانا بغیر بسم اللہ کے کھایا جاتا ہے اس گھر میں شیطان بسیرا کر لیتا ہے اور اس دسترخوان میں کھانے میں بھی شیطان شریک ہو جاتا ہے اس لیے شیطان اور مکروہات سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اللہ کا ذکر بہت بہترین ذریعہ ہے اس لیے ہم اگر کسی شخص سے بیٹھ ہے اور انہوں نے ہمیں کوئی معمول خاص دیا ہوا ہے تو ہم اس کا خوب اہتمام کرنے والے بنے اللہ کا دھیان جمع کر عمل سے پہلے کم سے کم اتنا دھیان جمع دے اے اللہ اس عمل کے کرنے میں تو میری مدد فرما اور اے اللہ تو اس عمل کے کرنے کو میرے لیے آسان فرما اور اے اللہ تو اس عمل کو عافیت کے ساتھ پورا فرما اور اے اللہ یہ عمل اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہر عمل سے پہلے یہ چار باتیں کم سے کم اپنے ایک منٹ بھی نہیں ہوگی ایک منٹ بھی لیکن اتنا استحضار اے اللہ میری مدد فرما اے اللہ میرے لیے آسان فرما اے اللہ عافیت کے ساتھ اس کو پورا فرما اور اے اللہ اپنی بارگاہ میں اسے قبول فرما ہر عمل سے پہلے اگر اس کی عادت بنا لیں گے تو عمل سے پہلے اللہ کا دھیان جمع کر ہمارے عمل کی ابتدا ہوگی اور اگر ہم نے اس کا عادی اپنے آپ کو نہ بنایا تو اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ اٹھائیں گے لیکن اللہ کا دھیان نہیں ہوگا الحمدللہ رب العالمین پڑھیں گے الرحمن الرحیم پڑھیں گے سورہ فاتحہ پوری ہو جائے گی رکوع میں جاتے ہو پھر دوبارہ اللہ اکبر کریں گے اور گویا تکبیر تحریمہ سے لے کر سلام پھیرنے تک سینکڑوں دسیوں مرتبہ اللہ اکبر اللہ اللہ کہیں گے لیکن اللہ کا دھیان زندگی میں نہیں آئے گا دل میں نہیں آئے گا نماز یہاں پر رہے ہوں گے جسم ہمارا یہاں کھڑا ہوگا اور دماغ ہمارا کہیں اور چکر لگا رہا ہوگا اس لیے عبادتوں میں صفت احسان ہمارے اندر میں پیدا ہو جائے ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک اس طرح اللہ کی بندگی کر اللہ کی عبادت کر کہ گویا تو اللہ کو دیکھ رہا ہے اگر یہ اس مقام تک اگر تو نہیں پہنچا ہے اور یہ مقام تجھے حاصل نہیں ہوا ہے تو کم سے کم اتنا تو دھیان جما لے کہ میں اللہ کی بندگی کر رہا ہوں اور میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اللہ تعالی ہمیں یہ کیفیت نصیب فرمائے اس کے لیے صبح و شام تسبیحات کا ہم اہتمام کرنے والے بنے تیسرا کلمہ بڑے بہترین کلمات ہیں بہترین کلمات روایت میں آتا ہے جب بندہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہتا ہے یہ کلمات عرش کے چاروں طرف بن بناہٹ کی آواز میں اس بندے کا ذکر کرتے ہیں اس بندے کا نام لے کر اس کا ذکر کرتے ہیں سیدنا ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی ملاقات پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے معراج کے موقع پر ہوئی فرمایا اے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو میرا سلام کہنا اور یہ کہنا کہ جنت چٹیل میدان ہے اور اس کے پودے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ہے جو جتنا چاہے دنیا میں
اپنی زندگی کو قیمتی بنانے کے لیے اپنے آخرت میں اپنے جنت کو آباد کرنے کے لیے جتنا چاہے دنیا میں اپنے آپ کو اللہ کے ذکر میں مشغول رکھے جتنا اللہ کا ذکر کیا جائے گا اتنا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی جنت کو آباد کریں گے اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا عادی بنائے اور ہماری زبان اللہ کے ذکر کی عادی بن جائے اور دوسری تسبیح درود پاک کی ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر بے انتہا احسانات ہیں بے انتہا احسانات ہیں ابھی سورج غروب ہوتے ہی جمعہ کی رات شروع ہو جائے گی پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے جمعہ کے دن مجھ پر کثرت سے درود پڑھا کرو تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے عام دنوں میں بھی پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک کی کثرت کرنے والے بنے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہ بھی اپنے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر رحمت بھیجتا ہے اور فرشتے بھی رحمت بھیجتے ہیں اور دعائے رحمت کرتے ہیں اے ایمان والو تم بھی اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پڑھا کرو کثرت سے ہم درود پاک کی کثرت کرنے والے بنے اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے جس آدمی کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ درود نہ پڑھے تو وہ بخیل ہے کنجوس ہے جو جتنی کثرت سے درود پاک کی کثرت کرے گا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اتنا زیادہ قریب ہوگا اور اس کے ساتھ ہم صبح شام ایک تسبیح استغفار کی کرنے والے بنے اللہ کے سامنے معافی مانگنے والے بنے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کلکم خطاؤن تم میں سے ہر ایک گنہ گار ہے اور بہترین گنہ گار وہ ہے جو توبہ کرنے والا ہو جو توبہ کرنے والا ہو ہم اللہ کے سامنے استغفار کرے کثرت سے ہم استغفار اور معافی مانگنے والے بنے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آتا ہے ایک ایک مجلس میں ستر ستر یعنی ستر ستر مرتبہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام استغفار پڑھا کرتے تھے ہاں ہم کثرت سے استغفار کرنے والے بنے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے استغفار پر بڑی بڑی نعمتوں کے دینے کا وعدہ فرمایا ہے حسن بصری رحمت اللہ علیہ بہت بڑے اللہ والے گزرے ہیں ان کی خدمت میں کوئی صاحب تشریف لائے اور عرض کیا کہ حضرت قحط بہت زیادہ ہو چکا ہے بارشیں نہیں ہو رہی زمین سوکھ رہی ہے ہمارے لیے دعا فرما دیجئے آپ نے فرمایا استغفار کی کثرت کرو وہ چلے گئے کوئی اور صاحب آئے کہنے لگے حضرت شادی کی ہوئے عرصہ گزر گیا کوئی اولاد نہیں ہو رہی ہے آپ میرے لیے دعا فرما دیجئے آپ نے فرمایا استغفار کی کثرت کرو یہ چلے گئے اس کے بعد کوئی اور صاحب آئے کہنے لگے حضرت کھیتی تو کرتا ہوں لیکن کھیتی میں برکت نہیں ہوتی پانی میں برکت نہیں ہے آپ میرے لیے دعا فرما دیجئے آپ نے فرمایا استغفار کی کثرت کرو وہ بھی چلے گئے تو ان کے مریدین میں سے کسی نے عرض کیا حضرت آپ نے تو ہر ایک کے ایک ہی عمل بتایا کیا کیوں فرمایا کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے جس کا مفہوم ہے من لزم الاستغفار جعل اللہ له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب او كما قال عليه الصلاة والسلام آپ علیہ السلام کا فرمان جس کا مفہوم ہے جو استغفار کی کثرت کرے گا اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے کی کثرت کرے گا تو اللہ تعالیٰ ہر غم سے اس کو نجات دیں گے اور ہر تنگی میں اس کے لیے راستہ نکالیں گے اور اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے اسے روزی عطا فرمائیں گے جہاں سے اس کو وہم و گمان نہیں ہوگا اللہ ایسی جگہ سے اسے روزی عطا فرمائیں گے اس لیے دوستو ہم صبح و شام اللہ تعالیٰ کے سامنے معافی مانگنے والے بنے غالباً سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں قصوں میں آتا ہے ایک آیت صحابہ میں لکھا ہے ان کی ایک چیری تھی جس کے اندر میں 1000 گٹلیاں بھری ہوئی رہتی تھی جب تک اس پر استغفار کی تسبیح وہ لوگ نہیں پوری کر لیتے تھے تب تک رات کو سوتے نہیں تھے
بڑے بڑے صحابہ کرام. اس لئے استغفار کے ذریعے سے بندہ اللہ سے قریب ہونے والا بنتا ہے. ہم استغفار کی کثرت کرنے والے بنے. اور اس کے علاوہ جو مسنون دعائیں ہمیں بتائی گئی ہیں ہر عمل میں سنتوں کا اہتمام کرنے والے بنے. ہر عمل سے پہلے کی ہر عمل کے بعد کی دعاؤں کا اہتمام کرنے والے بنے. قرآن پاک پڑھے ہوئے ہیں روزانہ بلانا گا قرآن کریم کی تلاوت کرنے والے بنے. اس سے اللہ تعالیٰ کا ہمیں قرب نصیب ہوگا. اللہ تعالیٰ نے دنیا اسی لیے دی ہے تاکہ دنیا میں اللہ کی بندگی کرے. اگر اپنے آپ کو ان عمل کا عادی بنایا ہوگا تو انشاءاللہ ہماری موت بھی اللہ اللہ کرتے کرتے آئے گی. اور اگر ہم نے اپنے آپ کو اس کا عادی نہ بنایا بلکہ دنیا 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 کی چیزوں کا عادی بنایا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا بکتے بکتے موت آ جائے. اللہ تعالیٰ اسے ہماری حفاظت فرمائے. اس لیے دوستو اگر ہمارا کوئی ضروری کام نہیں ہے باہر تو ابھی موقع ہے. ہم ابھی مغرب سے پہلے پہلے قبلہ رو بیٹھ کر اپنی تسبیحات کو پوری کر لے. اور اگر کوئی ضروری کام ہے تو اس سے فارغ ہو کر کے آ جائے تاکہ مغرب کی نماز کے بعد اطمینان سے ہم خود بھی بیٹھ سکے اور ہمارے ساتھیوں کو بھی جمع سکے. کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آسان فرما دے. سبحان اللہ بحمدی سبحانک اللہم ما شاء اللہ.